बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह की दास से उम्मीद है आप बखैर व आफियत होंगे। हमारे यूट्यूब चैनल अल खादिम पर आपका इस्तकबाल है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को शुरू से आखिर तक देखें। पसंद आने की सूरत में लाइक, सब्सक्राइब और अपने साथियों में शेयर करें। और हाँ, अगर आपने कोई राय देना है या आपने कोई मशवरा हमसे तलब करना है तो आप उसको कमेंट में ज़रूर लिखिए। तो आज की हमारी तकरीर का उन्वान सफ़र शाम और गार हिरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत का और अमानत का चर्चा मक्का की गलियों में था। जब इसका इल्म हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को हुआ तो आपने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक पैगाम भेजा। चूँकि हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा मक्का की दौलतमंद औरत कहलाती थी। इनके पास होता यह था कि सामान खरीद फरोख्त करने का मौजूद हुआ करता था। आप इस सामान को किसी शख्स के पास दिया करती थी। जो शख्स वो सामान बेच कर आता तो उसमें जो नफ़ा होता तो मेहनत करने वाले और आपका सामान है तो आप उसमें तकसीम कर लिया करते थे। फ़िक़्ह के इस्तिलाह में इसको मुज़ारबत कहते हैं। मुज़ारबत में होता ही है कि सामान एक शख्स का होता है और फिर जो बेचने वाला होता है, जो उसमें मेहनत करने वाला होता है, तो उसके बाद जो नफ़ा मिलता है तो इस नफ़े के अंदर दोनों शरीक होते हैं। इस मामले के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने गुफ्तगू की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर राज़ी हो गए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर राज़ी हो गए तो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का सामान लिया और वो मुल्क शाम का सफ़र करने लगे। इनके साथ में हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अपने एक बाएतिमाद ग़ुलाम मैसरा को कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के ग़ुलाम मैसरा के साथ मुल्क शाम चले गए। वहाँ जाने के बाद आपने जो सामान हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से बेचने के लिए लिया था उसको आपने बहुत ही ज़्यादा नफ़े के साथ बेच दिया। रास्ते में एक बहुत अहम वाक़या पेश आया और वो वाक़या ये था कि एक दरख्त के नीचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए। वहाँ बैठने के बाद एक राहिब आ गया और राहिब आने के बाद उसने कहा कि इस दरख्त के नीचे अंबिया के अलावा कोई नहीं बैठा, मेरी मालूमात के मुताबिक आप नबी हैं। तो ये सारे मनाजिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र के दरमियान में जो कुछ हुआ वो बरकतों का नुज़ूल सब कुछ मैसरा देख रहा था। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में दाखिल हो रहे थे तो उस वक्त बहुत शान के साथ और अजीब कैफियत के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्कतुल मुकर्रमा दाखिल हुए। वो ये कि फ़रिश्ते आपके ऊपर बादल के ज़रिए साया किए हुए थे। इस मंज़र को हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और इनकी सहेलियाँ भी देख रही थी। और रास्ते के वाक़यात और ये मंज़र जब मैसरा ने आप हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के सामने बयान किया, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा मुतासिर हुए बग़ैर न रह सकी। कुछ दिनों के बाद हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पैगाम निकाह भेजा। हालांकि हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा दो शोहरों से बेवा हो चुकी थी, अतीक बिन आइज़ मखज़ूमी और फिर अबू हाला। इन दोनों से हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा पहले ही बेवा हो चुकी थी। तीसरे निकाह के लिए आपका दिल आमादा नहीं हो रहा था। मक्का के बड़े बड़े लोग और शुरफा और इज़्ज़त जिन्हें नसीब थी उस तरह के लोगों ने आपके पास पैगाम निकाह भेजा भी, लेकिन आप तीसरे निकाह के लिए आमादा नहीं हो रही थी। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत और अमानत ये सारी चीज़ें आपको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह करने के लिए उभारने लगी। आपने ख़ुद अपने एक सहेली के ज़रिए से पैगाम निकाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा। दोनों का निकाह हो गया। निकाह होने के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल के करीब पहुँचते हैं तो आप में तन्हाई ज़्यादा, आप तन्हाई को पसंद करने लगे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तन्हाई के लिए एक जगह का आपने इंतखाब किया था जिसको गार हिरा कहते हैं। तो गार हिरा लंबाई में 4 हाथ है और चौड़ाई में 2.5 हाथ है। तो आप वहाँ जाकर रोज़ाना तन्हाई में खूब अल्लाह को याद किया करते थे। यानी मुफस्सिरीन और किताबों में लिखने वालों ने यह बात लिखी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत ज़्यादातर वो फ़िक्र हुआ करती थी। यानी आप ज़्यादातर अल्लाह की जो बनाई हुई चीज़ है इसके अंदर गौर व फिक्र किया करते थे। आपको मालूम होगा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वो चाँद को देखते और कहते कि ये मेरा रब है।
جب چاند چلا جاتا پھر سورج کو دیکھتے تو پھر کہتے کہ یہ میرا خدا ہے۔ تو اس طرح وہ غور و فکر کیا کرتے تھے۔ تو اس طرح کے تفکر کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 سال لگائے۔ 3 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہیں پر رہے اور اپنے گھر سے توشہ لے کر جایا کرتے تھے۔ کبھی اگر توشہ ختم ہو جاتا تو اپنے گھر آ کر پھر توشہ لے کے پھر چلے جاتے، اور کبھی ایسا ہوتا کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا توشہ لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتی۔ ایک مطلب ہوتا یہ ہے کہ اچانک ایک شخص آتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر وہ یوں کہتا ہے کہ آپ پڑھو اقرأ بسم ربک الذی خلق، اور وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما انا بقارئ، میں پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ بخاری شریف کی باب بدء الوحی، اس باب کے اندر جو حدیث بیان کی گئی ہے اس میں وحی کے تعلق سے جو ہوا ہے اس کو بیان کیا گیا ہے۔ اس میں یہ بات ہے کہ فغطنی، کہ انہوں نے مجھے دبوچا، اور اس طرح سے مجھے انہوں نے 3 مرتبہ دبوچا، حتی بلغ منی الجہد، بہت سختی کے ساتھ میں انہوں نے مجھے دبوچا۔ اس کے بعد جب انہوں نے مجھے پڑھنے کے لیے کہا تو میں پڑھا۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ جبرائیل علیہ السلام کے کہنے کے بعد اور اس طرح دبوچنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم۔ یہاں تک سب سے پہلے قرآن کی آیت نازل ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پڑھا۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کرایا اور پھر نماز پڑھنے کا طریقہ سکھلایا۔ اس واقعے کو دیکھ کر اور اس واقعے کے ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک وحشت تھی، ایک ڈر تھا۔ پھر آپ گھبرائے ہوئے اور پریشان ہوئے اپنے گھر چلے گئے، اور جانے کے بعد اپنی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے کہا زمیلونی زمیلونی، مجھے چادر اڑاؤ، مجھے چادر اڑاؤ۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پریشانی کی وجہ پوچھی کہ آپ اتنے پریشان کیوں ہو؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا منظر بیان کیا۔ تو سارا منظر بیان کرنے کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کلا واللہ ما یخزیک اللہ ابدا انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتقرئ الضیف وتعین علی نوائب الحق، قسم بخدا اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا، آپ غریبوں کی مدد کرتے ہیں اور بوجھ لوگوں کا آپ اٹھاتے ہیں، ان کے لیے آپ سہارا بنتے ہیں، تو کیسے اللہ تعالیٰ آپ کی محنت کو ضائع کرے گا اور کیسے اللہ تعالیٰ آپ کو رسوا کرے گا؟ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی۔ اس کے بعد کچھ دنوں کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے کر گئے۔ ورقہ بن نوفل کچھ دنوں پہلے انہوں نے عیسائیت مذہب کو اختیار کیا، اور عیسائی مذہب کو اختیار کرنے کے بعد توریت اور اس طرح کی کتابوں کا علم بھی انہوں نے حاصل کر لیا، ان کو بہت ساری باتوں کا علم تھا۔ جب یہ سارا واقعہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے سامنے جا کر بیان کیا تو ورقہ بن نوفل نے کہا کہ وہ جو شخص آئے تھے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھی آیا کرتے تھے، وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ہے۔ اور بعد میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ اللہ کے نبی ہیں، جب ان کو ان کی قوم ان کے وطن سے ان کے گاؤں سے نکالے گی، کاش اس وقت میں ہوتا تو میں ضرور آپ کی مدد کرتا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا مجھے اپنی قوم اپنے وطن سے نکال دے گی؟ تو ورقہ بن نوفل نے کہا ہاں آپ کو نکال دے گی۔ تو ناظرین مختصر یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کی غرض سے جو سفر کیے ہیں وہ 2 ہیں جو کہ مشہور ہیں، اس کے علاوہ بھی آپ نے بہت سارے سفر کیے ہیں۔ ایک سفر آپ کا اپنے چچا ابو طالب کے ساتھ 12 سال کی عمر میں تھا، اور دوسرا سفر یہ 25 سال کی عمر میں آپ نے ملک شام کا سفر کیا تجارت کی غرض سے۔ اور 40 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی زیادہ تنہائی کو پسند کرنے لگتے ہیں۔ 3 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا کے اندر رہے، اللہ کی عبادت وہ کیا کرتے تھے، اور یہیں پر قرآن پاک کی آیتوں کا نزول ہوا اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اچانک ایک فرشتہ آیا اور آنے کے بعد یہ آیتیں پڑھنے کے لیے کہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیتیں پڑھ لی۔ اس کے بعد جب آپ گھر چلے گئے اور گھر جانے کے بعد جب یہ منظر آپ نے بیان کیا، بیان کرنے کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چند کلمات کہہ کر تسلی دی، اور وہ کلمات یہ تھے کلا واللہ ما یخزیک اللہ ابدا انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتقرئ الضیف وتعین علی نوائب الحق، کہ آپ مہمانوں کی ضیافت کرتے ہیں، اللہ کبھی آپ کی محنت کو ضائع نہیں کرے گا، اور آپ لوگوں کے لیے سہارا بنتے ہیں اور بوجھل
چیز آپ لوگوں کا اٹھا کر ان کے لیے آپ مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ اللہ آپ کی محنت کو کبھی ضائع نہیں کرے گا۔ تو ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، آئندہ کل کی ایک نئی ویڈیو کا آپ ہمارا انتظار کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔